برطانیہ پر دہشت گردی کا خطرہ منڈلانے لگا. پولیس کے اعلیٰ حکام کے مطابق شرپسند کیمیائی حملے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں. تفصیلات آپ کو اس رپورٹ میں دکھاتے ہیں. برطانوی پولیس نے خبردار کیا ہے کہ برطانیہ میں دہشت گردوں کی جانب سے تخریب کاری کا اندیشہ ہے. یہ خدشہ انٹیلیجنس ایجنسی نے دہشت گرد تنظیم داعش کے ایک رہنما کی فون کال ٹریس کرنے کے بعد ظاہر کیا ہے. خطرے کے پیش نظر تمام سیکیورٹی اداروں کا اعلیٰ سطحی اجلاس بلایا گیا, جس میں سیکیورٹی سخت کرنے کے ساتھ ساتھ دیگر حفاظتی اقدامات کی حکمت عملی ترتیب دی گئی.